अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद अखिल। आप देख रहे हैं मेरे साथ परभनी आज तक पर। आज 31 मई 2024 को परभनी शहर के डॉक्टर जाकिर हुसैन यहाँ पर जिस तरह से 25 मई 2024 से लगातार 7 दिन से समर कैंप का आयोजन मुस्लिम समाज की खवातीन के लिए किया जा रहा था। हुफ़ाज़ इकराम की जानिब से ये जो काम किया जा रहा है ये तारीफ के काबिल काम है, जिसमें मुफ्ती तलहा अशरफी साहब, उसी के साथ में मुफ्ती शेख साजिद नदवी साहब, हाफिज आमिर मिनाजी साहब, मौलाना शकील अशरफी साहब, हाफिज सैयद ज़ियाउर रहमान फुरकानी साहब, शेख साबिर भैया, हाफिज एहतशाम साहब, उसी के साथ में मुफ्ती सईद अनवर साहब कासमी जो हज को जा चुके हैं 25 मई 2024 का प्रोग्राम अटेंड करने के बाद में आज मौलाना शाहिद इशाती साहब और उसी के साथ में मौलाना उमरैन महफूज रहमान साहब, इनका आज बयान हुआ और इस बयान में इन्होंने जो बात बताई है, आज मुस्लिम खवातीन को जिस तरह से बात ये बताई गई है कि मुस्लिम खवातीन ने किस तरह से अपनी ज़िंदगी बसर करनी चाहिए और मुस्लिम खवातीन ने किस तरह से अपने बच्चों को भी, छोटे बच्चों को भी तालीम याफ्ता बनाना चाहिए और क्यों ज़रूरी है आज मुस्लिम समाज में तालीम का होना और इस्लामी तालीम होना क्यों ज़रूरी है, यही आज ये बात बताई है। आइए जानते हैं किस तरह की इस वक्त प्रतिक्रिया इन तमाम लोगों ने दी है और जो लोग 7 दिन तक लगातार इस प्रोग्राम में आए उन खवातीन ने भी किस तरह की प्रतिक्रिया दी है। इन तमाम कामों में शिरकत करने वाले जो लोग थे जिन्होंने इस काम की जिम्मेदारी उठाई थी, इन तमाम टीम के मेंबरान जिसमें मुफ्ती तलहा अशरफी साहब, इन्होंने किस तरह की प्रतिक्रिया दी है। साथ ही मुफ्ती शेख साजिद नदवी साहब, हाफिज आमिर मिनाजी साहब, मौलाना शकील अशरफी साहब, हाफिज सैयद ज़ियाउर रहमान फुरकानी साहब, शेख साबिर भैया, हाफिज एहतशाम साहब, इन तमाम लोगों ने किस तरह की प्रतिक्रिया दी है ये भी हम आपको सुना रहे हैं। और जिन खवातीन ने लगातार ये 6 दिन का समर कैंप अटेंड किया है, इन तमाम लोगों ने किस तरह की प्रतिक्रिया दी है, किस तरह की प्रतिक्रिया इन तमाम लोगों ने दी है। ये खवातीन अपने मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत से पहले के अगर खवातीन के साथ जो बर्ताव था अगर उसको गौर करेंगे तो पता चलेगा कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत से पहले खवातीन का कितना बुरा हाल था। शायद आपके इल्म में न हो तो मैं आपको आज ये बताना चाहता हूं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत से पहले लड़कियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। अगर आपके इल्म में न हो तो मैं आपको ये बताऊं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत से पहले अगर किसी शोहर का इंतकाल होता था तो उस शोहर के साथ उसकी औरत को जिंदा दफना दिया जाता था। और तो और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत से पहले औरतों के ऊपर वो जुल्म और वो ज्यादती थी कि उनकी इज्जत इस अंदाज से गुजारी जाती थी कि 1 साल तक एक छोटा सा रूम के अंदर उनको कैद किया जाता था। लेकिन आज खवातीन ने अपने न मकाम को समझा, न खवातीन ने अपने मर्तबे को समझा। आज अगर ये खवातीन अपने मकाम और मर्तबे को समझे कि अल्लाह ने हमें कितना अच्छा बनाया, अल्लाह ने हमें कितने जो है दीनी एतबार से हमारी रहबरी की, जिस लाइन से हो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत से पहले औरतों को विरासत के अंदर कोई हक नहीं दिया जाता था, लेकिन कुर्बान जो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को विरासत के अंदर भी हक दिया। और इतना सब कुछ होने के बाद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या मकाम बयान फरमाया कि औरत ये घर की बहुत बड़ी जीनत है। अल्लाह ने लड़की को रहमत बनाया है। अगर किसी घर के अंदर अगर लड़की पैदा होती है तो बहुत बड़ी रहमत है। लेकिन एक दौर वो था, अगर हम मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से पहले के दौर को अगर देखेंगे तो औरतों के ऊपर कितना जुल्म और कितनी ज्यादती और क्या हालत थी। लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत से पहले लड़कियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। आपने वाकया सुना होगा। लेकिन खवातीन से मैं ये कहूं कि पहले आपको पहचानो, आपके मर्तबे को पहचानो, नबी की तालीमात के ऊपर गौर करो कि नबी ने हमको इस दुनिया के अंदर क्या मकाम और मर्तबा दिया और हुजूर के बेसत से पहले औरतों का क्या मकाम और मर्तबा था। एक सहाबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में आए
اور آ کر کے کہا کہ آ کر کے حضور کی خدمت میں پہنچنے کے بعد ان کو رونا شروع کیا اور کہا کہ حضور مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے اور میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، مجھ سے بہت بڑی خطا ہوئی ہے اور مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ حضور نے کہا کہ آخر کیا بات ہے؟ کہا کہ میں ایک تجارتی سفر پر جا رہا تھا اور تجارتی سفر پر جانے کے دوران میری اہلیہ محترمہ، میری زوجہ محترمہ امید سے تھی، یعنی حمل سے تھی، تو میں نے اس بیوی سے یہ کہا کہ دیکھ میں تو تجارتی سفر پہ جا رہا ہوں، لیکن یہ جو تو امید سے ہے اور جو حمل سے ہے، اگر یہ لڑکا ہوتا ہے تو اس کو بالکل تربیت کرنا اور اس کی جو ہے ہر چیز کا خیال رکھنا، اور اگر لڑکی پیدا ہو جاتی ہے تو اس کو زندہ دفن کر دینا۔ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، کہا کہ حضور جب میں کئی سال کے بعد لوٹ کر آیا اور لوٹ کر آنے کے بعد دیکھا کہ میری اہلیہ نے میرے ساتھ وہ اخلاق کا برتاؤ کیا کہ میرے کو کھانے کا نظم کیا، دیکھا کہ ایک بچی گھر کے اندر ہے اور وہ بچی جو ہے پانی لے کر آ رہی ہے، کھانا لے کر آ رہی ہے، تو میرے دل کے اندر ایک یہ آیا کہ یار یہ کتنی پیاری بچی ہے اور کتنی خوبصورت بچی ہے۔ میں نے کہا کاش کہ اللہ بھی ایسے خوبصورت بچی اور اتنی رحمت والی لڑکی دیتا تو بہت اچھی بات رہتی، لیکن وہ دور جہالت تھا، لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا۔ اس نے کہا کہ حضور جب میں آیا سفر سے اور جب مجھے یہ پتا چلا کہ یہ میری لڑکی ہے تو میں نے اس بچی کو لے کر کے گیا، میرے ساتھ آج کے اعتبار سے جو بھی چیزیں تھی چاہے گھوڑا ہو ٹکا ہو، لیکن اس موقع پر جو بھی اسباب ہوں گے میں لے کر کے اس بچی کو لے کر کے گیا اور جا کر کے گڑھا کھودنے لگا۔ وہ میری بچی یہ مجھ سے کہنے لگی کہ ابو جان آپ یہ گڑھا کیوں کھود رہے ہیں؟ تو اس ظالم باپ نے کہا کہ میں یہ گڑھا اس لیے کھود رہا ہوں کہ تجھے میں زندہ دفن کر دوں۔ تو وہ بچی یہ کہنے لگی کہ آخر ابو جان میرا کیا جرم ہے کہ کس جرم کے اندر تم مجھے زندہ دفن کر رہے ہیں؟ تو اس باپ نے کہا کہ لڑکی بن کر کے تو آئی، یہی تیرا بہت بڑا جرم ہے۔ تو میرے ماں اور بہنوں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت سے پہلے لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، لیکن جہاں نبی کی بعثت ہوئی تو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، نبی نے عورتوں کو مقام دیا، لڑکیوں کو مقام دیا، ایک عورت کو مقام دیا۔ حضور نے فرمایا جس گھر کے اندر اگر 3 لڑکی ہے اور وہ اپنے لڑکی کی صحیح تعلیم اور تربیت کی فکر کرتا ہے تو میرے آقا نے فرمایا کل قیامت کے دن وہ میرے ساتھ جنت میں ساتھ رہے گا۔ پھر کہا اگر ایک لڑکی ہے، اگر وہ بھی اپنی لڑکی کو صحیح تعلیم اور تربیت کر کے اگر کے لئے سے نہ معلوم آج نبی کی اس سیرت کو ختم کر دیا اور نہ معلوم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کا جنازہ نکال دیا، آج معاف کرنا مجھے یہ بات کہتے ہوئے کیونکہ یہ سب میرا اپنا مجمع ہے، آج شادی بیاہ کے اندر مگنی کے اندر جتنا عورتوں کی وجہ سے خرافات وجود میں آتے ہیں، مجھے یہ لگتا ہے کہ مردوں کی وجہ سے اتنے خرافات نہیں آتے ہیں۔ عورت اپنی ہر چیز کو پورا کرنا جانتی ہے، عورت اپنی منگنی کے اندر اپنی ہر خواہش کو پورا کرنا جانتی ہے، عورت اپنے حدیبیہ کے موقع پر ہر چیز کا مطالبہ کرتی ہے کہ میرا بچہ ڈگری والا ہے، میرا بچہ پڑھا ہے، میرے بچے کے اندر ایجوکیشن ہے، میرا بچہ انجینئر ہے، میرا بچہ ڈاکٹر ہے، میرا بچہ تو فلاں ڈگری لیا ہوا ہے اور میرے بچے کو بھی بچی اسی انداز کے ہونا چاہیے اور پھر اس کے اعتبار سے ہر چیز اس کو مہیا ہونا چاہیے۔ آج اگر خواتین کے اندر ایک سدھار آ جاتا ہے، جہاں دیکھو خواتین بے پردہ نظر آنے لگتی ہیں، مارکیٹ میں جاؤ عورت روڈ پر نظر آئے گی، شادی بیاہ کے اندر دیکھو عورت بے پردہ نظر آئے گی۔ جس جگہ اگر ہم چاہتے ہیں آج دیکھو ہمارا اپنا بے پردہ ہونا، کیوں ان خواتین کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، ازواج مطہرات کی سیرت، حضرت فاطمہ کی سیرت، حضرت عائشہ کی سیرت، ام حبیبہ کی صورت، کیوں ازواج مطہرات کی عورتوں کو سیرت نظر نہیں آتی؟ یہی تو بات تھی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا تھا؟ کہا کہ دیکھو میرا اگر انتقال ہو جائے تو میرے جنازے کو آپ نے رات میں اٹھانا، کیونکہ اندھیرے کے اندر میرے جنازے کو اٹھانا تاکہ کسی کو میری حیت کا بھی پتہ نہ چلے کہ میں کتنی موٹی اور کتنی دبلی ہوں۔ یہ حضرت فاطمہ کی سیرت ہے۔ بے حیائی تک لے جاتی ہے۔ اگر آپ کا پردہ چھوٹ گیا
تو پھر آپ کی حیا، آپ کی شرم، آپ کی عفت طہارت، آپ کی پاکیزگی بھی زیادہ دیر تک باقی نہیں رہے. لوگ تاک میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ کس طرح پاکیزگی کو ناپاکی میں تبدیل کیا جائے. اور ہمارے ملک میں بہت سارے خونی بھیڑیے پھر رہے ہیں جن کا کام یہ ہے کہ وہ عزتوں کو نوچ نوچ کر کھا لیتے ہیں. اس پر باضابطہ پیسے خرچ کیے جا رہے ہیں، اس کے لیے باضابطہ منصوبے بنائے جا رہے ہیں اور لوگوں کو ترغیب دی جا رہی ہے کہ مسلمان بچیوں کو، مسلمان لڑکیوں کو خراب کیا جائے اور بے حیائی کے راستے پر لے جا کر بالآخر انہیں دین سے محروم کر دیا جائے. ہزاروں ہماری بچیاں اس جال میں پھنس چکی اور نہایت دردناک انجام سے آج وہ گزر رہی. بے حیائی ارتداد تک پہنچا رہی اور بے حیائی کا شیطان جو سر پر سوار ہو رہا ہے وہ خاندان، زمین، دین اور عزت سب کو فروخت کرنے پر مجبور کر رہا ہے. میں ایک علاقے میں گیا، وہاں لوگوں نے یہ بتایا کہ یہاں ایک لڑکی چلی گئی کسی کے ساتھ، ماں باپ پریشان، گھر والے پریشان، بہت کوشش کی گئی کہ واپس آ جائے لیکن وہ واپس نہیں آئی. معاملہ کورٹ میں گیا، عدالت میں گیا. اس لڑکی کو اور جس کے ساتھ وہ چلی گئی تھی اس لڑکے کو بلایا گیا، ماں باپ بھی آئے. غور کیجئے کہ ایک بچی جس کو ماں نے خون جگر پلا کر بڑا کیا، باپ جس نے اپنے سر کا پسینہ پیر تک بہایا بچی کی پرورش کے لیے، آج دونوں کورٹ میں کھڑے ہوئے ہیں. لڑکی ان کے سامنے ہے. جج پوچھ رہا ہے کہ تمہیں اپنے ماں باپ کے ساتھ جانا ہے یا اس لڑکے کے ساتھ جانا ہے. اب بے حیائی، بے شرمی اور ناپاکیزگی کا شیطان سر پر اس طرح سوار ہے کہ وہ لڑکی بھری عدالت میں کہتی ہے کہ مجھے تو اسی کے ساتھ جانا ہے، اسی کے ساتھ رہنا ہے. اور یہ میرا باپ، انگلی سے اشارہ کر کے کہا، یہ میرا باپ پابندی میں رکھنا چاہتا ہے، پردہ سکھاتا ہے اور مجھے میرے من مرضی کے مطابق جینے نہیں دینا چاہتا، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. باپ کے بارے میں ایسے کڑوے اور تکلیف دہ جملے اس نے بھری عدالت میں کہے کہ وہ باپ برداشت نہ کر سکا. وہیں عدالت میں اسے ہارٹ اٹیک ہو گیا، دل کا دورہ پڑا اور وہاں سے اٹھا کر لا رہے تھے دواخانہ، ہاسپٹل، راستے میں باپ نے دم توڑ دیا، انتقال ہو گیا. غور کیجئے کہ بے حیائی جب سر پر سوار ہو جاتی ہے تو انسان اپنے حدود سے کس طرح آگے بڑھ جاتا ہے. یہ بہت سنگین مسئلہ ہے جس سے اس وقت ہم گزر رہے ہیں. اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں ہے اور ہمیں جو دین دیا گیا، جو شریعت عطا کی گئی، وہ ہر طرح کامل اور مکمل ہے. اس میں نہ کسی اضافے کی ضرورت، نہ کسی کمی کی گنجائش. چاہے ہمارے ملک میں کتنا ہی شور مچایا جائے کہ شریعت کا یہ حکم کمزور ہے، یہ شریعت کا یہ حکم ناقابل عمل، لیکن ہمیں پورا شرع صدر ہے کہ اللہ نے جو شریعت ہمیں دی، جو دین ہمیں عطا کیا، اسی میں ہماری کامیابی ہے اور وہ ہر طرح کامل ہے، مکمل ہے. اس میں کسی طرح کی کمی کی، اضافے کی کوئی ضرورت نہیں. ماحول ناسازگار ہے، حالات ابتر ہیں اور ہر طرف سے ہمارے قوانین اسلامی پر اور شریعت اسلامی پر یلغار ہے. لیکن یاد رکھیے، ہمیں اسی ماحول میں اللہ کے دین اور اس کی شریعت کا پابند بن کے جینا ہے. چاہے لاکھ ہمیں اس راہ سے روکنے کی کوششیں کی جائیں، چاہے کتنے ہی پروپیگنڈا کیا جائے،
چاہے کتنے ہی ہمیں اس راہ سے ہٹانے کی کوششیں کی جائیں، ہمارا ایک اعلان ہو، اور وہ یہ کہ ہمارا جینا بھی اللہ کے دین پر اور ہمارا مرنا بھی اللہ کے دین پر۔ ہمیں زمانے کی کہی ہوئی باتوں پر توجہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ہمارے لیے اللہ کا کہا ہوا اور رسول کا بتایا ہوا کافی ہے۔ قرآن نے جو راستہ ہمیں دے دیا وہ ہمارے لیے راہ نجات ہے، راہ ہدایت ہے، راہ فوز و فلاح ہے۔ اب اس راستے کو چھوڑ کر پگڈنڈیوں پہ جانا، دوسری راہوں کو اختیار کرنا، سوائے ضلالت اور گمراہی کے کچھ بھی نہیں۔ کوشش ہو رہی ہے اور بڑے پیمانے پر ہو رہی ہے، اور خاص طریقے پر عورتوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، ان پر محنت کی جا رہی ہے، عورتوں سے جڑے ہوئے مسائل کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کے ذریعے یہ پیغام دینے کی کوشش ہو رہی ہے کہ اسلامی شریعت میں کمزوریاں ہیں یا اس کے احکامات میں نقص ہے اور خلل ہے۔ ہم کو اور آپ کو اس فتنے کا پوری قوت کے ساتھ مقابلہ کرنا چاہیے، اور ہمیں پوری صراحت کے ساتھ یہ کہنا چاہیے کہ ہمیں کسی کی ہمدردی کی کوئی ضرورت نہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتاری گئی شریعت اور اللہ کی طرف سے دیا گیا دین ہماری دنیا کے لیے بھی کافی ہے، ہماری آخرت کے لیے بھی کافی ہے۔ ہمارے لیے دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی اسی میں موجود ہے۔ یاد رکھیے، سنت و شریعت کبھی پرانے نہیں ہو سکتے، ہر دور میں سنت و شریعت تازہ رہیں گے، تابندہ رہیں گے، اور اسی پر عمل ہماری کامیابی کی ضمانت ہے۔ حیدرآباد میں ایک بزرگ تھے، شام اسکیم ان کا نام تھا۔ ایک مرتبہ ایک بوڑھی عورت ان سے بیعت ہونے کے لیے آئی، کہنے لگی حضرت مجھ کو بیعت کر لیجیے اور میں آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر مرید ہونا چاہتی۔ حضرت نے فرمایا شریعت میں منع ہے، تم پردے کے پیچھے بیعت ہو جاؤ۔ اس بڑھیا نے کہا میری عمر بہت ہو گئی ہے اور آپ بھی بہت بوڑھے ہو چکے ہیں، میں صرف برکت کے لیے آپ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھنا چاہتی ہوں، آپ اس کی اجازت دے دیجیے۔ ان بزرگ نے کتنی خوبصورت بات کہی، فرمایا یہ سچ ہے کہ تو بھی بوڑھی ہے اور میں بھی بوڑھا ہوں، مگر یاد رکھ اللہ کی شریعت کل بھی جوان تھی اور آج بھی جوان ہے۔ اللہ کی شریعت جوان ہے، شریعت و سنت ہر دور میں قابل عمل ہے اور ہر دور میں زندہ ہے، تابندہ ہے۔ اسی کے مطابق ہمیں جینا ہے اور اسی کے مطابق ہمیں دنیا سے رخصت ہونا ہے۔ ہم سے مطالبہ صرف اس کا نہیں ہے کہ ہم مومن بن کر زندہ رہیں، ہم سے مطالبہ اس کا بھی ہے کہ ہمیں موت آئے اس حالت میں کہ ہم مسلمان۔ لا تموتن الا وانتم مسلمون، تمہیں موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان۔ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ تمام بہنوں کو شریعت و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کا موقع عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد اذا رضیت ولک الحمد بعد الرضا۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل معلوم لك۔ اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں اور لغزشوں سے درگزر فرما۔ اللہ تعالی ہمیں دین و دنیا کی سعادت عطا فرما۔ اللہ تعالی ہماری بچیوں کو، طالبات کو، خواتین کو پردہ داری کی، پرہیزگاری کی، تقوی شعاری کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ دین کی راہ پر چلنا آسان فرما،
دینداری اور پرہیزگاری کے ساتھ جینے کا جذبہ، حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اللہ تعالی ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تعالی ہمارے گھروں میں دین کو زندہ فرما۔ اللہ تعالی ہمارے سماج میں دین کو زندہ فرما۔ کتاب و سنت کی روشنی میں ہمیں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جب تک زندگی ہے ایمان پر قائم فرما، جب وقت خاتمہ ہو کامل درجے کے ایمان پر ہمیں وفات عطا فرما۔ اے اللہ، اس سمر کیمپ کا انعقاد کرنے والوں کو اجر عطا فرما، نعمت اور برکت سے مالا مال فرما، معاونین کو قبول فرما، آئی ہوئی ساری بچیوں کو، طالبات کو، بہنوں کو قبول فرما۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہمیں دین کی خدمت، مخلصانہ خدمت کا موقع عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ہر عمل میں خلوص پیدا فرما۔ اے اللہ، اس وقت جو خرابیاں، جو برائیاں ہمارے سماج میں آ رہی ہیں یا آ چکی ہیں، اپنے فضل سے ان کو دور فرما۔ ارتداد کے فتنے سے ہماری بچیوں بہنوں کی حفاظت فرما۔ اللہ تعالیٰ جو بچیاں جا چکی ہیں ان کی واپسی کا فیصلہ فرما۔ اللہ تعالیٰ ایمان کی عظمت، توحید کی عظمت، تیری ذات عالی کی عظمت کا استحضار عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان پر زندہ رکھ اور ایمان پر وفات عطا فرما۔ ہماری آل و اولاد کو دین کی ہدایتوں کے مطابق جینے والا بنا، نمازوں کا شوق عطا فرما، عبادت کی لذت عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کامل درجے کا اخلاص عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ذکر کرنے والا بنا، شکر کرنے والا بنا، سجدوں کی کثرت عطا فرما، خشوع و خضوع عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ تیرے لیے عزت کے ساتھ جینا اور تیرے لیے عزت اور ایمان کے ساتھ مرنا نصیب فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين۔ آج ہمارا سمر کیمپ کا آخری دن ہے۔ 6 روزہ تربیتی سمر کیمپ زیر سرپرستی مفتی آصف صاحب مظاہری، استاد حدیث و فقہ دارالعلوم اشرفیہ راندیر صورت عمل میں آیا تھا الخیر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام، جس کے اندر فتنہ ارتداد، اس کا اسباب حل اور مخلوط نظام تعلیم کے نقصانات اور خواتین میں غلط وہم، بدعات، اس کا رواج، اس کی حقیقت، سوشل میڈیا کی عادت اور اس کے نقصانات، اور اس پر بہت اچھا سمجھایا گیا۔ طہارت کے اہم مسائل، واشنگ مشین میں کپڑے دھونے کا طریقہ اور اس پر اسلامیات پر روشنی، آؤ قرآن سمجھے آسان طریقے سے، اسی طرح عورتوں کی نماز کا سنت طریقہ، ضروری مسائل کے ساتھ روزہ، زکوٰۃ، قربانی، ایسے امور جن میں عورتیں غفلت کا شکار ہے، گھریلو جھگڑوں سے نجات، گھر جنت کیسے بنے، پردہ اللہ کا حکم نہ کہ فیشن۔ بہت ہی بہترین ہمارا سمر کیمپ رہا ہے۔ بے شمار سینکڑوں خواتین اور اسٹوڈنٹس نے جس میں شرکت کیا، خاص طور پر اس کی مبارکباد میں مفتی طلحہ صاحب اشرفی، ان کی اہلیہ، مفتی ساجد صاحب ندوی، ان کی تمام فیملی اور جتنے بھی ہماری اسٹوڈنٹس اس میں ذمہ داری نبھا رہی تھی، سبھی قابل ستائش ہیں۔ یہ ڈاکٹر ذاکر حسین کالج پربھنی میں عمل میں آیا، اور خصوصاً آج ہمارا لاسٹ ڈے جو تھا، جس کے اندر ہمارے مولانا عمرین محفوظ رحمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ جو ایک لمبا سفر کر کے تشریف لائے، اور جنہوں نے ہمارے لیے ہمارے گھر میں ہمیں کیسے رہنا ہے، ساس بہو پر بہت اچھی تربیتی روشنی ڈالی ہے، اور پردے کے نظام کو بہت قرآن اور حدیث پر ابھارا ہے۔ حضرت کا گرما کے موسم میں اتنا لمبا سفر کرنا واقعی ہمارے شہر کے لیے بہت ہی کامیاب ہوگا، اور الحمدللہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ تو ہمارا تاریخی پروگرام رہا ہے، یعنی ہمارا یہ پربھنی میں سمجھتی ہوں کہ پہلی بار ایسا کوئی ایکٹیویٹی ہماری عمل میں آئی ہے، اور بہت ہی اچھا رہا، اور خاص طور پر ہمارے اس 6-7 روز میں
छोटी छोटी एक्टिविटीज जो ली गई है उस पर भी हमें काफी अच्छा जो फोकस किया गया है, इस्लामियात पर काफी अच्छी मदद मिली हमारे स्टूडेंट्स को, हमारी खवातीन को, बहुत अच्छा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी तरह अगर हर साल होता रहेगा, बीच बीच में गाहे गाहे हमारा रिमाइंडर होता रहेगा और हमें हमारी बच्चियों को सही तरबियत होती रहेगी। बहुत बड़ी बात है कि एक तालीम ही सिखाती है जीने का तरीका। वाकई यही बात है कि एक फर्द पढ़ा, एक मर्द पढ़ा गया, एक फर्द पढ़ा, लेकिन एक औरत से तो पूरा खानदान, क्योंकि तरबियत की जिम्मेदार एक औरत ही होती है। लिहाजा औरत के लिए एक तरबियती निज़ाम के लिए ज़रूरी है कि ऐसे प्रोग्राम्स अरेंज किए जाएं और जिसके लिए हम जितना चाहें शुक्रिया अदा करें कम है जिम्मेदारान का, जो इसके पीछे मेहनतें किया और बहुत ही मुनज़्ज़म और सिस्टमेटिक तरीके से पानी वगैरह के सारे सहूलियात और तमाम इंतजामात के साथ बगैर किसी परेशानी के अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये प्रोग्राम आज ख़त्म होता है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह इसको बनियत इखलास देर के लिए, दूर के लिए कबूल फरमाए। मैं सभी का शुक्रिया करती हूँ और हमारे लिए बड़ी मुबारकबाद है, हमारे खास शहर परभनी के लिए ये बात, और सभी लोगों ने जिसमें जो भी हिस्सा लिया है। आइंदा के लिए भी हम इंशाल्लाह ऐसा करते रहेंगे, एक दूसरे का साथ देते रहेंगे। मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर राह रो आते गए कारवां बनता गया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि ये 6 रोज़ा तरबियती समर कैंप मुनक़िद करने वाले जो इंतज़ामिया मुंतज़िमीन है, जिम्मेदार है, अल खैर फाउंडेशन की जानिब से बेहतरीन इंतज़ाम किया गया। और इस तरीके के प्रोग्राम ख़वातीन और स्कूल और कॉलेज की तालिबात के लिए हर साल होना ही चाहिए इंशाअल्लाह, ताकि इस फितने और फिसाद के दौर में अपने ईमान की बखा और अमाल की दुरुस्तगी और अपनी ज़िंदगी को इस्लामी उमूर के साथ संवारने के लिए ये इस तरीके के बेहतरीन ज़रीन मौक़े दस्तयाब करने वाले बहुत ही कम लोग हैं। अल्लाह ताला इस तरीके के प्रोग्राम मुनक़िद करने की और हमारे माशरे में जो बुराइयां हैं उसको अखलाकी तालीम के ज़रिए और खुसूसन दीनी तालीम के ज़रिए हम उसको दूर कर सकते हैं। अल्लाह ताला इंतज़ामिया को, खुसूसन जो लोग 5 रोज़ तक जो भी यहाँ काम कर रहे थे, 6 दिन तक, मुफ्ती तला साहब अशरफी, मुफ्ती साजिद साहब नदवी, मुफ्ती शकील साहब, ये लोगों को अल्लाह ताला और जो भी इस काम में उनके अहलिया, उनके घर के लोग, सब दीन और दुनिया में जज़ाए खैर दे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर इस्लाम माशरा से जुड़ी हूँ और मेरा भी मकसद था कि इस तरह के प्रोग्राम हो, और वो भी जाकिर हुसैन कॉलेज में मैं रखना ही चाह रही थी, लेकिन अल्लाह की तरफ से मुसब्बिबुल असबाब है, अल्लाह ये प्रोग्राम हो गया और मैं खुद बसाते खुद यहाँ पर शरीक रही और मैं भी मुस्तफीद हुई। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो भी तालीम, ये जो खवातीन आए थे उनको भी हमने शरीक होने के लिए सब ने कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह इतनी गर्मी, इतनी धूप, इतनी तकलीफ के बावजूद भी सब खवातीन यहाँ पर कसीर तादाद में आकर मुस्तफीद हुई। अल्लाह ताला इंतज़ाम करने वालों को जज़ाए खैर दे और इस तरीके के प्रोग्राम इंशाअल्लाह हमेशा हो। और खुसूसन यहाँ बहुत ही अच्छे माहौल में ये कॉलेज जो है जाकिर हुसैन, इसके जो फाउंडर है, जो यहाँ के इंतज़ामिया के मैनेजमेंट के लोग हैं, खुसूसन रशीद साहब इंजीनियर और उनके साथी तमाम मरहूमीन को अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए और इस इदारे को उनके लिए सवाब जारिया बनाए। यहाँ पर मैं 5-6 दिन थी तो ये मुझे महसूस हो रहा था कि वो भी यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि इस तरीके के प्रोग्राम वो हमेशा इस्लाही प्रोग्राम हमेशा अरेंज करते और आगे आगे रहते थे। आखिर में मैं बस इतनी सबके लिए दुआ करूंगी कि अल्लाह ताला हमारे माशरे में, हमारे बच्चियों में जो अखलाकी बुराइयां हैं उसको ख़त्म करे। बस अल्लाह की अज़न से ही हो सकता है। हम कौन है, हम सब बंदे कोशिश करने वाले हैं। अल्लाह ताला हमारी छोटी मोटी कोशिशों को कबूल करे और इसके लिए हमारे लिए आखिरत में जज़ा का जरिया बनाए। आमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
हमारा ये 6 रोजा तरबियती समर कैंप जो कि जेर सरपरस्ती मुफ्ती आसिफ साहब मकान इस्तार हदीस और फिक़ह दारुल उलूम अशरफिया सुलह कांडे इनकी मेरे सरपरस्ती में था। ये 6 रोजा समर तरबियती कैंप बहुत ही अच्छा रहा और हमारी छुट्टियों में इस समर कैंप से बहुत फायदा मिला और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मुफ्ती साजिद नबी साहब और मुफ्ती तलहा अशरफी साहब को हिदायत दे कि वो आइंदा भी ऐसे इस तरह के कैंप खोले। इस कैंप की चंद खसूसियात में कितना इब्तिदाई असबाब हल का मखलूत निज़ाम तालीम के नुकसानात, ख़वातीन में गलत तोहिमात का रिवाज, ख़वातीन में सोशल मीडिया की आदत और उसके नुकसानात, तहारत के अहम मसाइल, वॉशिंग मशीन में कपड़े धोने का खुला तरीका। आओ कुरान शरीफ में आसान तरीके से ये उर्दू मार्जिन मिला था औरतों की नमाज का सुन्नत तरीका गोया कि हमारी फिक्रा बहुत अच्छे से जुड़ी है। 6 रोजा तरबियत अल्लाह ताला मुस्लिमीन को जज़ाए खैर दे और स्कूल वालों को भी जज़ाए खैर दे। ना कहकर अपनी तकलीफ रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम कुलसुम सदर और सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी अपने अल्लाह का कि उसने मुझे अपनी मिल्लत की खिदमत करने का मौका दिया। और जैसा कि आप जानते हैं कि एक बहुत ही मारूफ इदारा है डॉक्टर जाकिर हुसैन, जहाँ पर समर कैंप का आज इख्तिताम हुआ जो ख़ास तौर पर तालिबात के लिए मुनक़िद किया गया था। और इस प्रोग्राम को सक्सेसफुल बनाने में सबसे ज़्यादा जो किसी का किरदार रहा है वो है मुफ्ती शेख साजिद साहब, मुफ्ती तलहा अशरफी और उनके अहबाब। और इस 7 दिन के चलने वाले कैंप में कई उन्मानात को कवर किया गया, जैसे कि आओ कुरान सीखें, फितना इत्तेदाद के असबाब और उसके हल, मखलूत तालीम के नुकसानात, पर्दा अल्लाह का हुक्म ना के फैशन और भगवा लव ट्रैप, इसी तरह के और मुफीद मौज़ूआत पर रोशनी डाली गई। और उसके बाद मैं शुक्र अदा करना चाहूँगी अपने रब का कि उसने इस प्रोग्राम को इतना कामयाब बनाया। और मुबारकबाद पेश करना चाहूँगी मुफ्ती शेख साजिद साहब, तलहा अशरफी साहब, उनकी पूरी टीम, हमारे ख़वातीन और मेहमान खुसूसी को कि इन्होंने इस प्रोग्राम को कामयाब बनाया। 25 मई 2024 से 31 मई 2024 तक अल खैर फाउंडेशन की जानिब से परभनी शहर में परभनी की मुस्लिम खवातीन के लिए स्पेशल एक समर कैंप का आयोजन परभनी शहर के डॉक्टर जाकिर हुसैन जूनियर कॉलेज यहाँ पर दोपहर में 3 बजे से 5 बजे तक किया गया था। और यहाँ एक मैसेज दिया गया है कि खवातीन ने अपनी जिंदगी में अपनी अमली जिंदगी को किस तरह से घर में और घर से बाहर और अपने खानदान में और अपने बाल बच्चों में गुजारना चाहिए। क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हमारा ये समर कैंप जो हमने मुनाकिद किया है, ये गर्मा के मौसम में जो छुट्टियां होती है, बड़ी लंबी छुट्टियां होती है, तो इस लिहाज से कि बच्चों का वक्त ज़ाय ना हो और बच्चों का वक्त जो है किसी काम में आ जाए, तो इसलिए हमने जो है इस कैंप का इनेकाद किया। और ये कैंप दरअसल जो है 10 दिन का था, लेकिन जो है गर्माहट की शिद्दत और इसी तरह जो है बहुत सारी ख़वातीन दूर दराज से आ रही थी, तो उनकी परेशानी को देखकर हमने जो है इसे 6 दिन में समेट लिया। तो ये 6 दिन का कैंप रहा, लेकिन आखिर में जो है हज़रत मौलाना उमरैन साहब रहमानी जो है 31 तारीख को यहाँ पर तशरीफ़ ला रहे थे, तो हमने आपका जो है एक दिन बढ़ा दिया और 7 दिन का ये कैंप रहा। तो इन 7 दिनों के अंदर जो है माशाअल्लाह बड़ी दूर दराज से, जैसे विद्यानगर से, साकलावत प्लॉट से, इसी तरह जो है जमजम से, दूर दराज से जो है ख़वातीन इसमें शिरकत करती रही और रोज़ाना जो है 200 से ऊपर ही इसका आंकड़ा रहा। तो इस कैंप के रखने का हमारा मकसद यही था कि बच्चे अपना वक्त ज़ाय ना करें और बच्चे जो है इसमें कुछ सीखे, तालिबात जो होती है कॉलेज की उनके लिए कुछ पैगाम दे। तो हमने जो है इसमें मुख्तलिफ अनावीन रखे, मुख्तलिफ अनावीन के तहत जो है प्रोग्रामात होते रहे। इसी तरह आज के दिन जो आखिरी दिन था उसमें हमने जो है एक लेडी कांस्टेबल को भी मदऊ किया था और उन्होंने जो है उसमें लीगल के ताल्लुक से भी जो है कुछ बातें बयान की कि अगर कोई आपको रॉन्ग नंबर से परेशान करता है या किसी का मैसेज आता है तो आप जो है उसे किस तरह हैंडल करेंगे, इस तरह जो है उनके सामने ये सारी बातें रखी गई है। जिन हुफ़ाज़ इकराम ने आपको अल खैर फाउंडेशन की जानिब से यहाँ पर हेल्प की है, जिन लोगों ने यहाँ आपको ताउन किया है, कौन कौन लोग हैं आपकी टीम में? माशाल्लाह हमारी टीम के अंदर जो है हमारे तमाम ही जिम्मेदारान कारकुनान है जो यहाँ पर नज़र आ रहे हैं आपको, ये सब जो है अल खैर फाउंडेशन के कारकुन है। इसी तरह बहुत सारे अहले खैर हजरात ने भी हमारा ताउन किया। इसमें बहुत सारे अखराजात होते हैं, तो अखराजात के लिए भी अहले खैर हजरात जो है सामने आते गए और उन्हीं की जो है ताउन से ये कैंप जो है अल्हम्दुलिल्लाह बड़े इख्तिताम पजीर हुआ। आज हमारा नाम बोलो ना सबका।
جیسے کہ ماشاءاللہ یہاں پر مفتی ساجد صاحب ندوی، حافظ سید معتصم صاحب، اسی طرح حافظ عامر منہاجی صاحب، حافظ احتشام صاحب جو ہے یہ سب الخیر فاؤنڈیشن کے کارکنان ہیں. حافظ سید ضیاء الرحمن فرقانی، بڑی محنتیں رہی ہمارے سارے ساتھیوں کی اور بڑی مخلصانہ محنتیں انہوں نے جو ہے اپنے جیب خرچ سے کی ہے. اسی طرح ہمارے بڑے بھائی صابر بھیا ہے اور بھی بہت سارے حضرات ہیں. مولانا شاہد صاحب بھی آج تشریف لائے تھے، حافظ عتیق صاحب ہے اور بھی دیگر احباب ہے بہت سارے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی طلحہ صاحب کا فون آیا کہ مفتی صاحب آپ سے کچھ بات کرنی ہے. بلانے کے بعد پتہ چلا کہ مفتی صاحب کا پلان ہے کہ ہم کو 10 روزہ تربیتی سمر کیمپ برائے طالبات اور خواتین کا رکھنا ہے. پھر ہم نے بیٹھ کر ایک ترتیب بنائی، اسٹرکچر تیار کیا. اس کے بعد الحمدللہ ہم 6 روز پر متفق ہو گئے کہ ہم کو سمر کی چھٹیوں کو دیکھ کر ہم کو 6 روز میں یہ کیمپ مکمل کرنا ہے. پھر اس کا انعقاد ہوا، محنتیں جاری ہوئی، دوستوں نے احباب نے مل کر محنت کی. پھر یہاں سر سے بات ہوئی تو الحمدللہ سر نے بھی اجازت دی تھی، خلیل سر نے. اس کے بعد جب یہاں ہم نے کیمپ کا انعقاد کیا، شروع روز میں ہی ماشاءاللہ 200 کے قریب خواتین یہاں پر آئے. پھر جیسے جیسے پتہ چلتا گیا خواتین آتی گئی اور تعداد بڑھتی گئی. اور اس کا اصل فیڈ بیک تو یہ ہے کہ تیسرے روز جب ہم پروگرام کر کے فارغ ہوئے تو ایک خاتون جو تھوڑی بوڑھی تھی دعائیں دیتے ہوئے گزر رہی تھی کہ اللہ تمہیں لمبی عمر دے، ہمیشہ خوش رکھے، اللہ تمہاری عمر سلامت رکھے. اسی سے ہمیں سمجھ میں آ گیا کہ اللہ نے ہمارے اس کیمپ کو کامیاب کر دیا. ہم تمام ہی خواتین کے ممنون و مشکور ہیں کہ اس کامیاب پروگرام کو کامیاب کرنے میں انہوں نے روزانہ کی حاضری کو یقینی بنایا. معمولی بات نہیں ہے، روزانہ اتنی شدت کی گرمی ہے، 45 ٹیمپریچر ڈگری چل رہا ہے. ابھی بہت ساروں نے بتایا کہ 45 تک پہنچ گیا ہے پربھنی کا ٹیمپریچر. اس ڈگری میں بھی پربھنی میں اتنے دور درگاہ روڈ سے اور بہت دور دور کے علاقوں سے خواتین یہاں پر آئی، انہوں نے شرکت کی اور فائدہ بھی اٹھایا. اور جو ہم نے عناوین طے کیے تھے حتی الامکان کوشش کی وہ عناوین خواتین تک پہنچ گئے الحمدللہ. اس میں سب سے بڑا جو تعاون رہا ہے وہ عالمہ باجیوں کا رہا ہے. اور بہت سے عالمہ باجیوں نے جس طرح ان کو عنوان دیے گئے تھے پورا کا پورا اس عنوان کے تحت انہوں نے حق ادا کیا اور اس عنوان پر خواتین کی اور طالبات کی رہنمائی کی. اور اسی طرح موریشس سے جو ہمارے سرپرست تھے اس کیمپ کے، مفتی آصف صاحب مظاہری دامت برکاتہم العالیہ، جو دارالعلوم اشرفیہ راندیر گجرات کے استاد ہیں، ان کی اہلیہ کی چھوٹی بہن یا بڑی بہن، انہوں نے موریشس سے پردہ اللہ کا حکم نہ کہ فیشن اس عنوان پر خواتین کی تربیت کی ہے. ہم ان کے بھی ممنون و مشکور ہیں، خصوصاً خلیق سر کے جنہوں نے ذاکر حسین میں ہم کو یہ کیمپ کا انعقاد کرنے کا موقع دیا اور ہمارا انہوں نے شکریہ بھی ادا کیا اور بہت دعاؤں سے نوازا. اور بہت سی خواتین نے بھی ہمیں دعاؤں سے نوازا ہے. آپ بھی دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس مساعی جمیلہ کو قبول فرمائے. اسی کے ساتھ ساتھ اگلا ہمارا جو ٹارگیٹ ہے، اگلا جو پلان ہے وہ ہے 2024 کے شروع سے لے کر جنوری سے لے کر اب تک جتنی لڑکیوں کی اور لڑکوں کے نکاح ہوئے ہیں ان تمام کی کونسلنگ کی جائے. ان کا ایک روزہ کیمپ رکھا جائے، صبح سے دوپہر یا شام تک ایک روزہ مکمل ان کا کیمپ رکھا جائے گا. انشاءاللہ ان کی کونسلنگ کی جائیں گی. لڑکوں کو کس طرح رہنا ہے، کس طرح سنت طریقے پر زندگی گزارنا ہے، اور لڑکیوں کو کس طرح رہنا ہے شادی کے بعد ازدواجی زندگی میں، کون سی رکاوٹیں، کن باتوں سے رکاوٹیں آتی، ان سب کی آگاہی ان کو، ان سب چیزوں سے ان کو آگاہ کر کے اس کیمپ کا ہم کو انعقاد کرنا ہے. اسی میں انشاءاللہ ہماری کوشش جاری ہے. دعا کیجیے اللہ ہمیں اس میں بھی کامیابی عطا فرمائے. والسلام علیکم. اس کے علاوہ اور پربھنی شہر میں ایسے پروگرامز کی ضرورت ہے یا کچھ پلاننگ بنائی ہے؟ ہاں، ایسے پروگرام کی ضرورت تو ہے. 2 جگہ سے ہم کو ریکوائرمنٹ آئی تھی، درگاہ روڈ سے بھی آئی اور ایک دوسری جگہ سے مفتی طلحہ صاحب کو بھی ریکوائرمنٹ آئی کہ ہمارے اپنے علاقے میں ایسے کیمپ کا انعقاد ہونا چاہیے. کافی تعداد یہاں پر ہے جو استفادہ کر سکتی ہے، تو اس کی بھی ہم کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ. سب سے بڑا فائدہ جو اس کے اندر رہا ہے، خواتین کے اندر ہم نے لیگل ایڈ کی کلاس لی تھی، جس میں آج سب سے بڑا ہمارا جو کیمپ کے اندر سیشن رہا ہے وہ لیگل اویئرنیس کا رہا ہے. خواتین تک لیگل اویئرنیس کے لیے یہاں سے سوریہ واشی میڈم کو بلایا گیا تھا پربھنی سے. انہوں نے آ کر لیگل اویئرنیس کی کلاس لی، لڑکیوں کو بتایا کہ کس طرح اگر آپ کو چلتے راستے سے موبائل پر یا کسی سوشل ایپ سے پریشان کیا جاتا ہے تو اس کے پریشانی کے لیے کس طرح آپ اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اسلام کی شہزادیوں کو، اسلام کی صاحبزادیوں کو میڈم نے یہ کلاس دی ہے.
उम्मीद है कि इससे बहुत अच्छे नताइज मुरतब होंगे इंशाअल्लाह, और बड़ी नासिपासी होंगी यहाँ खड़े होकर अगर मैं अकील भाई का शुक्रिया अदा ना करूँ। शुरू रोज से ही उन्होंने हमारे हर एक्टिविटी को, कैंप के हर क्लास को उन्होंने कवर किया है और परभनी के आवाम तक पहुंचाया है, क्योंकि पहले दिन के मुकाबले में दूसरे दिन 40 न्यू रजिस्ट्रेशन थे, जिसमें ख्वातीन का कहना था कि हमको पता ही नहीं था, न्यूज़ के ज़रिए से हमको पता चला है। तो तादाद बड़ी है इसमें चैनल के ज़रिए से भी, तो अकील भाई भी यहाँ पर शुक्रिया के मुस्तहिक है। हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हर कदम पर हमारा साथ दिया, मीडिया के ताल्लुक से हमारे साथ शाना बशाना खड़े रहे और इस पैगाम को हम करते रहे। और आज का इतना बड़ा प्रोग्राम माशाल्लाह हज़रत मौलाना उमर महफूज साहब रहमानी दामत बरकातुहुल आलिया का लाइव टेलीकास्ट भी किया उन्होंने, और अंदर ख्वातीन तक भी लाइव टेलीकास्ट के ज़रिए से ही बताया गया। हम अकील भाई के भी ममनून और मशकूर है। फिर दोबारा हम खलीफ सर के भी ममनून और मशकूर है, उन्होंने हमको यहाँ पर कैंप के इनेकाद की इजाज़त दी। और ये न्यूज कवर की हमारे परभनी आज तक के कार्यकारी संपादक बाबरुद्दीन सिद्दीकी, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के कार्यकारी संपादक सत्तार खान पठान, दी फैक्ट टुडे के कार्यकारी संपादक सलीम खान उर्फ जुल्फुजर, परभनी टुडे के कार्यकारी संपादक सैयद अयान, परभनी आज तक के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ सोहेल तांबोली, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ फिरोज खान पठान, परभनी आज तक के जिला प्रतिनिधि सैयद मोबिन सैयद इस्माइल, परभनी आज तक के परभनी शहर प्रतिनिधि शेख सद्दाम शेख निजाम, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के परभनी जिला प्रतिनिधि शमीम खान पठान, उसी के साथ में महबूद खान पठान, इन्होंने मिलकर मैं हूं सैयद अखिल। आप देखते रहिए मेरे साथ परभनी आज तक। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। उसी के साथ आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं। मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद। समीर टेंट हाउस, कुदरती कॉर्नर, कादराबाद प्लॉट, परभनी। हमारे पास तरह के प्रोग्राम के लिए सामान किराए पर मिलेगा। शादी, एंगेजमेंट, चिल्ला जैसे सभी प्रोग्राम के लिए संपर्क करें सैयद मुज्जमिल। मोबाइल क्रमांक 9766683126। महबूब पार्क फंक्शन हॉल, मनसब नगर, जाम पारवा गेट, दरगाह रोड, परभणी। शादी हो या एंगेजमेंट, चिल्ला हो या जुमागी, मीटिंग हो या फिर कुछ और, परभणी में तो भैया सिर्फ एक ही नाम, महबूब पार्क फंक्शन हॉल, मनसब नगर, जाम पारवा गेट, दरगाह रोड, परभणी। बुकिंग शुरू है। मोबाइल नंबर 9960569383, 8421903333। इसके साथ ही 9822829035। हाजी महबूब अंसारी। याद रहे, आप हर तरह के प्रोग्राम हमारे फंक्शन हॉल में मनाएं। आज ही अपने प्रोग्राम की बुकिंग करें। मिर्जा मेस, परभणी। अगर आप परभणी शहर में रहते हैं और घर के खाने का लुत्फ लेना है तो संपर्क जरूर करें मिर्जा मेस, परभणी। घर पहुंच सेवा खाने के टिफिन के लिए जरूर संपर्क करें। मोबाइल क्रमांक 8830266947। क्वालिटी की तलाश यहाँ खत्म। किंग ऑफ बेल्ट्स, शनिवार बाजार के पास, नानलपेट कॉर्नर, परभणी। लेडीज पर्स, स्कूल बैग, ओरिजिनल लेदर बेल्ट, कमर बेल्ट, वॉलेट, बॉडी स्प्रे, परफ्यूम और भी बहुत कुछ। एक बार जरूर आए। किंग ऑफ बेल्ट, शनिवार बाजार, नानलपेट कॉर्नर, परभणी। SBS इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस, मासूम कॉलोनी, दरगाह रोड, परभणी। अगर आप घर बैठे इंग्लिश में बात करना सीखना है तो आज ही कांटेक्ट करें SBS इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस। मोबाइल नंबर 9823797828।